میدان میں آپ نے یوں تلوار اٹھائی کہ یہ تلوار کون لے گا؟ تو کئی لوگ کھڑے ہو. پھر آپ نے کہا اس کا حق کون ادا کرے گا؟ تو سارے بیٹھ گئے, صرف تین آدمی کھڑے رہے, ایک عمر, ایک زبیر, ایک ابو دجانہ. تو آپ نے وہ تلوار نہ عمر کو دی نہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ ابو دجانہ کو دی. تو حضرت زبیر آپ کے پھوپھی زاد بھی ہیں اور ٹاپ 10 صحابہ میں ہیں, ابو بکر, عمر, عثمان, علی, طلحہ, زبیر, سعد, سعید, ابو عبیدہ, عبد الرحمن. آپ نے ایک محفل میں ان 10 کے نام لے کر فرمایا کہ یہ سب جنتی ہیں, ان میں ایک زبیر ہے. کہنے لگے میں پھوپھی کا بیٹا, شجاعت کی دھاک بیٹھی ہوئی, مجھے نہیں دی, اس کو کیوں دی؟ اب میں دیکھوں گا یہ کیا کرتا ہے. تو ابو دجان رضی اللہ تعالیٰ نے سرخ پگڑی باندھی, مرنے کی تمنا, خون و خون ہونے کی تمنا. کان الذی عاهدنی خلیل ونحن بالصف لدى النخیل اللہ اقوم الدہر بالقیول واضرب بسیف اللہ ورسولی, کہ میں وہ ہوں جس نے اپنے نبی کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ پہلی صف میں کھڑے ہو کے لڑوں گا, پچھلی صف میں نہیں, اور اللہ اس کے رسول کی تلوار کا حق ادا کروں گا. اور ایک طرف سے حملہ کیا اور پورے قریش کے لشکر کو چیر کے پار نکل گیا. تو زبیر رضی اللہ عنہ حیران, یہ کیا بلا ہے؟ آگے ہندا اور عورتیں وہ بجا رہی تھی ڈھول بجا کے, نا قریش کو تیار کر رہی تھی. نحن بنات طارقی نمشی علی النمارقی مشی القتل بوارقی المسک فی المفارقی والدر فی المخالقی ان تقبلوا نعانقی او تدبروا نفارقی فراق غیر وامقی. یہ گانا گا رہی تھی کہ آگے بڑھو گے تو گلے لگائیں گی, پیچھے ہٹو گے تو تمہیں دھکا دے دیں گی, مفہوم اس کا یہ. تو جب ابو دجانہ پڑھے تو ساری عورتیں بھاگ گئیں, ہندا قابو میں آ گئے. تو آپ نے یوں تلوار اٹھائی اور اس کے مانگ پہ رکھی, اس نے چیخ ماری, تلوار ہٹا دی. تو پیچھے زبیر تو پیچھے بھیجا, یہ کیا کیا؟ نبی کی تلوار ہے, عورت کے خون سے رنگین کرنا اس کی شان کے خلاف ہے. واپس لے لی, پھر پیچھے ہٹے اور پھر مجمع کو چیر کے رکھ دیا. سامنے ایک ہاتھی جیسا قریشی لشکر میں تھا, لوہے میں ڈوبا ہوا. تو زبیر کہنے کے میری جیم ہے اس سے ٹکر ہو تو پھر میں دیکھوں ابو دجانہ کیا ہے. او اللہ کا کرنا ہوا, اسی سے آمنا سامنا ہو گیا. تھوڑی دیر کے لیے جنگ رک گئی, دونوں کی شجاعت اور جنگ ایسی خوبصورت کہ بہادری بھی اش اش پکار اٹھی, مسلمان بھی رو گئے, قریش بھی رو گئے, دونوں اپنے وہ رکن اسلام, وہ رکن کفر. آخر ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو اس پر وار کیا, جو کندھے پہ لگا, اس طاقت سے تلوار چلی تو دو ٹکڑے میں رکھ کے یوں کہہ دیا, دو ٹکڑے کر کے پھینک, لوہے کی ٹوپی کے نہ یوں اتاری. ماں تارا کیا دیکھ رہے ہو؟ انا ابو دجانہ, میں ہوں ابو. Please like, share and subscribe to Truth is Truth.